रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाज़रीन, आज कोर कमांडर्स जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें किन इश्यूज़ पर बात की गई है और किस तरह का धमकी आमेज़ पैगाम जारी किया जा चुका है, एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाज़रीन, अचानक इलेक्शन कमीशन ने क्यों एक अहम इजलास तलब कर लिया है ये भी बताएंगे। और तहरीक इंसाफ के एक उम्मीदवार और अहम एक नौजवान रहनुमा को बड़ी बेदर्दी के साथ जो शहीद किया जा चुका है उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। तहरीक इंसाफ की एक रैली पर जो धमाका हो चुका है, उस धमाके की तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और बलूचिस्तान और केपी में इस वक्त सिक्योरिटी के क्या इश्यूज़ हैं ये भी आप लोगों को बताएंगे। और आज पेट्रोलियम मस्तूआत की कीमतों में इजाफा करके आवाम के ऊपर जो है एक पेट्रोल के बम के साथ जो हमला किया जा चुका है, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो हमारे वीडियो को लाजमी आप लोगों ने लाइक करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में इलेक्शन के अयाम बहुत ही करीब आ चुके हैं। 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, एक हफ्ता रह चुका है इलेक्शन के लिए। और जो इलेक्शन के अयाम करीब आ रहे हैं तो पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उसमें कई इश्यूज़ का सामना करना पड़ रहा है। और इस वक्त हालात पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो रहे हैं और मुख्तलिफ़ जगहों में इस वक्त कई मुश्किलात का सामना है लोगों को भी। और कई जगहों में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ भी तेज़ हो चुकी हैं। बिलखुसूस बलूचिस्तान के अंदर जो हैं बहुत ज़्यादा कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उससे कई कीमती जानें ज़ाया भी हो चुकी हैं और हालात वहाँ मामूल पर नहीं होने की वजह से कई इशूज़ का सामना है। तो नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से बाकायदा खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल को देखने के लिए आज एक अहम इजलास तलब कर लिया है। और तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इजलास से तकरीबन 3 बजे ये इजलास शुरू हो जाएगा और जिसमें निगरान वफाकी वज़ीर दाखिला सिक्योरिटी दाखिला खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के चीफ सेक्रेटरी जो है इसमें शरीक होंगे और वहाँ के जो सूरत हाल है उस हवाले से वो ब्रीफिंग देंगे। दोनों सूबों के आईजीज़ और इंटेलिजेंस एजेंसियों के नुमाइंदे भी इस इजलास में शरीक होंगे और सिक्योरिटी के हवाले से वो आगाह करेंगे। नाज़रीन, आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि बलूचिस्तान में कोयटा और ज़िला केच में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार के घर जो हैं और इनके इंतखाबी दफ्तर में दस्ती बम हमले किए गए हैं, जिसमें 5 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं। उसके अलावा पुलिस के मुताबिक के कोयटा के सरियाप रोड का जो एरिया है, गाही खान चौक के करीब जो है पीपल्स पार्टी के रुकन सूबाई असम्बली मीर अली मदद के इंतखाबी दफ्तर में नामालूम मोटरसाइकिल सवार ने दस्ती बम फेंक कर वो फरार हो चुका था और जिसके फटने से इंतखाबी दफ्तर के बाहर मौजूद 5 कारकुनान जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं, जबकि 3 गाड़ियों को नुकसान पहुंच चुका है। दूसरी जानिब नाज़रीन, ज़िला कच्छ के इलाके बलीदा में भी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ज़हूर बलीदी के घर पर दस्ती बम से हमला किया जा चुका है और उसमें कोई नुकसान नहीं हुआ है। और डिप्टी कमिश्नर हुसैन जान के मुताबिक दस्ती बम ज़हूर बलीदी के घर के अंदर गिर कर फट गया, ताहम उससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। और इधर दूसरी जानिब नाज़रीन, किला अब्दुल्ला में भी मुसल्लह अफराद की फायरिंग से अवामी मुस्लिम लीग अवामी नेशनल पार्टी ANP के एक कारकुन जो हैं वो शहीद हो चुका है। और उसके साथ साथ नाज़रीन, एक और बड़ी ख़बर ये सामने आ चुकी है कि बलूचिस्तान के गुज़िश्ता रोज़ ये वाक़या पेश आया था। बलूचिस्तान के इलाके सिबी में PTI की रैली पर धमाका हुआ, उसमें 4 अफराद जान बहक हो चुके हैं जबकि उसमें कई ज़ख्मी हो चुके हैं। ये PTI की रैली में ये धमाका हुआ था। और खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बाजोड़ में भी नामालूम अफराद की फायरिंग से एक कौमी असम्बली के हल्का NA 8 से आज़ाद उम्मीदवार रेहान ज़ेब जान जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। अब ये जो आज़ाद उम्मीदवार थे रेहान ज़ेब, ये असल में PTI के उम्मीदवार थे
اور ظاہر ہے ان کا انتخابی نشان نہیں ہونے کی وجہ سے وہ آزاد حیثیت میں الیکشن میں حصہ لے رہے تھے، تو یہ ان کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، اور ریحان زیب کو بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا جا چکا ہے۔ بہت ہی ایکٹیو سیاسی کارکن تھا، کئی عرصے سے یہ اسٹرگل کر رہے تھے تحریک انصاف کو باجوڑ کے اندر بہت زیادہ متحرک کرنے میں، بلکہ کے پی کے اندر جو ہے ان کا بڑا کردار تھا، اور کے پی کے اندر جو ہیں جو اپنے خاندانوں کو نوازنے کے لیے، اپنے مخصوص لوگوں کو نوازنے کے خلاف یہ بڑے متحرک ہوتے تھے، اور اسلام آباد میں بھی مختلف احتجاجی مظاہروں میں عمران خان کے ویژن کو آگے بڑھانے میں اور بڑے چڑھ کر نوجوانوں کو لیڈ کرنے میں یہ لڑکا اکثر نظر آتا تھا، اور ان کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا جا چکا ہے۔ اور ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ ان کی شہادت کے بعد جو ہیں اس ایریا میں باجوڑ میں احتجاجی مظاہرے ہو چکے ہیں، اور پھر وہاں لوگوں نے مشتعل ہو کے اور انہوں نے خوب نعرہ بازی بھی کی ہے، تو یوں بے دردی کے ساتھ اس نوجوان کو آج شہید کیا جا چکا ہے۔ وہیں دوسری جانب ناظرین، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت ہونے والے کور کمانڈرز کانفرنس نے یہ باقاعدہ عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ جو پریس ریلیز سامنے آ چکی ہے وہ میں پڑھ کے آپ لوگوں کے سامنے رکھ لیتا ہوں، وہ آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ ناظرین، جو پریس ریلیز آئی ایس پی آر کی جانب سامنے آئی ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت 262واں کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے، جس میں انتخابات میں الیکشن کمیشن کی معاونت کے لیے فوج کی تعیناتی پر باقاعدہ تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ فورم نے کہا ہے کہ کسی کو سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی، آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے عمل کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرنے والوں کو اجازت نہیں دیں گے۔ فوج آئینی مینڈیٹ اور الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق فرائض سر انجام دے گی۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دیں گے۔ اب یہ تشدد تو اس وقت تحریک انصاف کے اوپر ہو رہا ہے، ان کے امیدواروں کو مارا جا رہا ہے، ان کی ریلیوں پر حملے ہو رہے ہیں، اور اس سے ان بیچاروں کو سیاسی کمپین تک چلانے کی پرمیشن نہیں ہے۔ یہاں اگر کہیں وہ ریلی نکالتے ہیں تو وہاں پکڑ دکڑ ہوتی ہے، اور پولیس ہراساں کرتی ہے، پرووک کرتی ہے ان کے کارکنوں کو۔ تو اس وقت ٹف ٹائم تو تحریک انصاف کو مل رہا ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کے لیے بلوچستان میں اس وقت سیاسی کمپین چلانا مشکل ہو گیا ہے، اور جہاں بھی وہ سیاسی کمپین چلانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں ان کے گھروں میں، ان کے دفاتر میں، ان کے سیاسی کیمپ میں وہاں باقی دستی بموں سے جو حملہ کیا جا رہا ہے، اس سے ان بیچاروں کو وہاں اپنے سیاسی کمپین چلانا بھی مشکل ہو رہا ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے اس کو کنٹرول کرنا سیکیورٹی اداروں کا کام ہے، لیکن سیکیورٹی اداروں تو مکمل یہاں ناکام نظر آ رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں ان چیزوں پر زیادہ ان کو فوکس کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آئی ایس پی آر کے مطابق کہ کانفرنس کے شرکا کا پھر وہیں بھارت کے ریاستی سرپرستی پر جاری دہشت گردی اور بھارت کے پاکستانی شہریوں کو نشانہ بنانے کی گرانی مہم پر بریفنگ دی گئی۔ یہ وہیں گھسی پیٹی باتیں ہیں، اس کو ہم ریپیٹ کر کے اس میں کوئی اس طرح کی بات نہیں نکلتی ہے۔ اچھا ناظرین، اس فورم میں فلسطین کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور وہاں جو مظلوم لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اس پر مذمت کی گئی ہے، اور پھر ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے اور ان کی حمایت کرنے کے حوالے سے عزم کا اعادہ کیا جا چکا ہے۔ اور آئی ایس پی آر کے مطابق کہ فورم نے سمگلنگ، ذخیرہ اندوزی، منی لانڈرنگ، بجلی چوری کے خلاف اقدامات، غیر قانونی تارکین وطن، غیر قانونی سرگرمیوں اور مجرمانہ مافیاز کے خلاف اقدامات کو سراہا، جبکہ فورم نے معیشت اور عوام کی فلاح و بہبود پر مثبت اثرات کو بغیر رکاوٹ جاری رکھنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ کچھ پکڑ دکڑ ہو چکی تھی ذخیرہ اندوزی کے خلاف، منی لانڈرنگ کے خلاف، اس سے ڈالر بھی تھوڑا اپنی جگہ میں سیٹل ہو گیا، تھوڑا کنٹرول ہوا، اور پھر کچھ چیزوں میں اور بھی بہتری آ گئی۔ تو یہ کسی حد تک یہ اچھا ایک عمل تھا۔ فورم میں باقاعدہ یہ اپنے آرمی چیف نے فارمیشن سے جو کمانڈرز سے ہوتے ہیں ان کی پیشورانہ مہارت کا بھی باقاعدہ معیار پر مزید آگے بڑھانے پر زور دیا ہے، اور جوانوں کے شہادتوں پر بات کی گئی ہے، ان کو خراج تحسین پیش کیا جا چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اب سے کچھ دیر پہلے حکومت کی جانب سے پیٹرول کی قیمت میں فی لیٹر 13 روپے 55 پیسے جو ہیں اضافہ کیا جا چکا ہے پیٹرول کی قیمتوں میں، اور وفاقی وزارت خزانہ نے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا یہ نوٹیفیکیشن رات 12 بجے جاری کر دیا تھا، اور پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے اس میں پیٹرول کی قیمت میں 13 روپے 55 پیسے، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں بھی باقاعدہ اضافہ کیا گیا ہے 2 روپے 75 پیسے، اور یوں لائٹ ڈیزل
آئل کی قیمت میں 2 روپے 3 پیسے فی لیٹر اس میں اضافہ کیا جا چکا ہے۔ تو یوں اس وقت عوام کے اوپر جو ہے دوبارہ پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے لوگوں کو یقیناً بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور مہنگائی میں بھی اضافہ اس سے ہو سکتا ہے۔ اسی کے